अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। दुनिया के सबसे बड़े गुस्ताख रसूल सलमान रुश्दी पर गुज़श्ता रोज़ कातिलाना हमला हुआ था। इस हमले के नतीजे में सलमान रुश्दी को दुनिया के अंदर अल्लाह के अजाब का मज़ा चखाया जा रहा है। इस वक्त जो रिपोर्ट सामने आ रही हैं कि सलमान रुश्दी जिस पर गुज़श्ता रोज़ अमरीका के अंदर न्यूयॉर्क में हमला हुआ और चाकुओं के वार से हमला हुआ, मुसलसल चाकुओं के वार मारे गए, वार किए गए और चाकुओं के जो वार किए गए उससे सलमान रुश्दी का इतना खून निकला कि वो अपने खून के अंदर लथपथ पड़ा रहा। यह हमला गुज़श्ता रोज़ अमरीका के शहर न्यूयॉर्क के अंदर हुआ था, जहां पर एक इदारा था, एक इंस्टीट्यूट था, जहां पर सलमान रुश्दी को लेक्चर के लिए बुलाया गया था और ये स्टेज पर बैठा हुआ था, लोग सामने मौजूद थे। ये लेक्चर शुरू करने वाला ही था कि एक 24 साला नौजवान जिसके बारे में बताया जा रहा है कि वो तुर्क निज़ाद अमरीकन है, वो असलन वो तुर्की का है और लेकिन वो अमरीका के अंदर रहता है, उसके पास अमरीका की नेशनलिटी भी है। 24 साल उसकी उम्र थी। वो स्टेज पर चढ़ा और उसने स्टेज पर चढ़कर सलमान रुश्दी को नीचे गिराया और उसकी गर्दन पर और उसके पेट में और उसके बाजुओं पर चाकुओं से मुसलसल हमले किए। नाज़रीन किराम, सलमान रुश्दी के हवाले से जो अमरीका का मीडिया है, जो अमरीका की हुकूमत है, वो असल मालूमात छुपा रही है। लेकिन बहरहाल जो मालूमात आलमी सतह पर इस वक्त सामने आई हैं वो मैं आपके सामने रखने लगा हूँ कि सलमान रुश्दी पर जो गुज़श्ता रोज़ हमला हुआ, उस हमले के बाद इसे हेलीकॉप्टर के अंदर इसको स्ट्रेचर पर लिटाकर इसको हस्पताल मुंतकिल किया गया। जिस वक्त इसको हेलीकॉप्टर पर लेकर जाया जा रहा था उसी वक्त अंदाज़ा हो गया था कि इसका बचना नामुमकिन है और ये जहन्नम वासिल होगा और इसको सख्त से सख्त अजाब भी मिलेगा। अब जो रिपोर्ट सामने आ रही है उसके अंदर ये बात बताई गई है कि सलमान रुश्दी पर जो कल हमला हुआ उसके नतीजे में सलमान रुश्दी गूंगा हो गया है, वो बोल नहीं सकता, वो बोलने से कासिर है, वो उसकी जो बोलने की कुव्वत थी वो चली गई है। और इसी तरह से रिपोर्ट में बताया गया है कि सलमान रुश्दी पर कल जो हमला हुआ उसके नतीजे में सलमान रुश्दी की जो कुव्वत समात है वो भी चली गई है, गोया कि बहरा हो गया है। अब वो सुन भी नहीं सकता है, ना बोल सकता है ना ही वो सुन सकता है। और इसी तरह से रिपोर्ट में बताया गया है कि सलमान रुश्दी पर कल जो हमला हुआ इसके नतीजे में सलमान रुश्दी की एक आंख चली गई है, गोया कि वो काना हो गया है। जिस तरह से दज्जाल की मशाबत बताई गई है कि वो काना होगा, इसी तरह से ये सलमान रुश्दी भी काना हो गया है, इसकी एक आंख चली गई है। और इससे भी बढ़कर नाज़रीन किराम कि सलमान रुश्दी इस वक्त कौमे के अंदर चला गया है, यानी वो वेंटिलेटर पर है और उसको वेंटिलेटर लगा हुआ है और अमरीकी डॉक्टर उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह से सलमान रुश्दी बच जाए। लेकिन नाज़रीन किराम जो माहिरीन हैं, जो रिपोर्ट करने वाले लोग हैं, उन्होंने बताया है कि वेंटिलेटर पर चढ़ा हुआ है सलमान रुश्दी, इसका बचना नामुमकिन है। इसका जिगर भी ख़राब हो गया है, मुतासर हो गया है, क्योंकि चाकू वहाँ पर भी लगे थे और इसी तरह से इसके बाजुओं की जो नसें थी वो भी कट गई हैं और जिसकी वजह से इसके बाजू भी हरकत नहीं कर सकते हैं, गोया फालिज ज़्यादा शख्स हो गया है। तो ये एक तरह से नाज़रीन किराम ये गुस्ताख रसूल सलमान रुश्दी पर ये अल्लाह का अजाब है, ये दुनिया के अंदर अल्लाह का अजाब है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि पूरी दुनिया के मुसलमान इस वाक़े से खुश हैं। 2 अरब मुसलमान इस वाक़े से खुश हैं। वो इस वजह से खुश हैं क्योंकि मुसलमानों का ये अकीदा है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो भी गुस्ताखी करेगा उस गुस्ताख का अंजाम बड़ा इबरतनाक होगा। ये मेरे अल्लाह का वादा है, इन्ना कफ़ैनाकल मुस्तहज़ीन, कि ए महबूब हम आपके गुस्ताखों के लिए काफ़ी हैं, यानी हम आपकी तरफ से गुस्ताखों से इंतकाम लेंगे और गुस्ताखों को इबरतनाक सज़ा देंगे। ये मेरे अल्लाह का वादा है। और फिर नाज़रीन किराम मुसलमानों का ये भी अकीदा है कि जो गुस्ताख रसूल होता है उसका सर तन से जुदा होता है। दुनिया के अंदर आज तक कोई भी गुस्ताख रसूल ऐसा नहीं आया जिसने गुस्ताखी की हो और वो अल्लाह के इबरतनाक अंजाम से दो चार ना हुआ हो। चुनांचे नाज़रीन किराम सलमान रुश्दी जिसने तकरीबन 32 साल पहले एक किताब लिखी थी और इस किताब के अंदर मुसलमानों के अजीम तरीन पैगंबर, दुनिया के कायनात के अजीम तरीन पैगंबर
اور عظیم ترین شخصیت اور ہستی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی، اور اس کتاب کا نام بھی اس نے رکھا تھا سٹینک ورسز، شیطانی آیات نام رکھا تھا۔ اس نے اللہ تعالیٰ کی آیات کو، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واقعات کو، سیرت کو اس نے شیطان سے تشبیہ دی تھی، اور یہ وہ صریحاً گستاخی تھی جس پر اس کو اسی وقت ہی انجام سے دوچار ہو جانا چاہیے تھا۔ لیکن ناظرین کرام، یہ چھپ گیا اور اس نے برطانیہ کی پولیس سے پروٹیکشن لی، اور اس نے اپنا نام تبدیل کر لیا، اپنی شناخت تبدیل کر لی، اور اس نے پچھلے 30-32 سال چھپ کر زندگی گزاری، اور پھر یہ امریکہ بھاگ گیا، وہاں بھی یہ چھپ کر رہتا تھا۔ لیکن گستاخ کا پیچھا موت کرتی ہے، گستاخ کی سزا اس کے پیچھے دوڑتی رہتی ہے۔ چنانچہ جب یہ امریکہ کے اندر رہا تو وہاں پر بھی اور برطانیہ کے اندر بھی اس پر حملوں کی کوشش ہوئی، اور اس سے پہلے جب اس کے مترجم تھے جنہوں نے اس کی کتابوں کا ترجمہ کیا، ان پر بھی اٹیک ہوئے، جاپان کا، اٹلی کا، غالباً ڈنمارک کا، اور کئی ملکوں کے جو مترجم تھے ان پر حملے ہوئے، اور ان میں سے کچھ مارے بھی گئے۔ تو یہ وہ تھا گستاخ سلمان رشدی جس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی، توہین کی تھی، اور 30 سال گزر گئے، 75 سال اس کی عمر ہے اور بوڑھا ہے، اور اس پر بھی اس کو اپنے انجام سے اس کو چھوٹ نہیں ملی۔ اور یہ ناظرین کرام یقیناً مسلمانوں کے لیے آج اس پر، یعنی سلمان رشدی کا یہ جو واقعہ ہوا ہے، اس کے بعد سے پوری دنیا کے مسلمان اللہ تعالیٰ سے سلمان رشدی کی ہلاکت کی بد دعا کر رہے ہیں کہ یہ ملعون شخص جو دنیا کا سب سے بڑا گستاخ تھا، گستاخوں کا چیمپئن تھا، کیونکہ دنیا میں جہاں کہیں گستاخی ہوتی تھی وہ سلمان رشدی اس کی حمایت بھی کرتا تھا، اور سلمان رشدی کو وہ اپنا آئیڈیل مان کر گستاخی کرتا تھا۔ چنانچہ ناظرین کرام، مسلمان تو خوش ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ملعون کو عبرتناک انجام سے دوچار کرے، تاکہ دنیا کے اندر گستاخوں کو بھی عبرت ملے اور آئندہ کوئی بھی گستاخی کی جرت نہ کر سکے۔ دوسری طرف ناظرین کرام، صورتحال یہ ہے کہ ملعون سلمان رشدی کے اس واقعے پر، یعنی اس کے اوپر جو اٹیک ہوا اور جس کے اوپر حملہ ہوا، اس پر جو گستاخوں کے سرغنے ہیں، جو گستاخوں کے سربراہ ہیں، وہ بڑے رنجیدہ ہیں۔ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن نے پیغام جاری کرتے ہوئے کہا کہ سر سلمان رشدی پر حملہ ہوا ہے، قابل مذمت عمل ہے، اور یہ عظیم شخص تھا اور ہم ان کو سیلوٹ کرتے ہیں۔ یہ برطانیہ کے وزیر اعظم بورس جانسن کی جانب سے یہ ٹویٹر پر پیغام نشر ہوا۔ فرانس جو کہ گستاخوں کا سب سے بڑا حامی اور سپورٹر ملک ہے، فرانس کا جو سربراہ ہے ایمانوئل میکرون ملعون، یہ خود گستاخوں کو سپورٹ بھی کرتا ہے، اور یہ کہتا ہے کہ مسلمانوں کے مقدس شخصیت اور پیغمبر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اگر کوئی گستاخی کرتا ہے تو یہ کوئی حرج کی بات تو نہیں ہے، یہ تو آزادی اظہار رائے ہے۔ اس نے بھی سلمان رشدی کو سیلوٹ کیا اور کہا کہ پوری دنیا کے لوگوں کے لیے آپ آئیڈیل ہیں، اور ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ آپ ٹھیک ہو جائیں، اور ہم آپ کو سیلوٹ کرتے ہیں۔ گویا ناظرین کرام، پوری دنیا کے اندر جو مسلمانوں کے دشمن ہیں، جن کو پتہ ہے کہ مسلمانوں کو تکلیف ہوتی ہے، مسلمان رنجیدہ ہوتے ہیں، مسلمان اپنی جان قربان کر دیتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر، اس وجہ سے وہ مسلمانوں پر حملے کروانے والوں کو سروں پر بٹھاتے ہیں، ان کو سر کا خطاب دیتے ہیں، ان کو ہر طرح کا پروٹیکشن دیتے ہیں، ان کو ہر طرح کا تحفظ دیتے ہیں۔ لیکن ناظرین کرام، میرے اللہ کا وعدہ ہمیشہ سچا ہے، سچا تھا، سچا ہے اور سچا رہے گا، اور اللہ کے فیصلے غالب رہتے ہیں۔ چنانچہ اس وقت یہ جو گستاخ ہے، اس کے اوپر میں نے بتا دیا کہ یہ گونگا بھی ہو گیا، بہرا بھی ہو گیا، کانا بھی ہو گیا، فالج زدہ بھی ہو گیا، کومے میں بھی چلا گیا، اس کو وینٹیلیٹر بھی لگ گیا، اور دنیا کے اندر یہ عبرت کا نشانہ بن گیا، عبرت کا انجام اس کا ہو رہا ہے۔ اور دوسری طرف سے جو عاشق رسول ہے، ترکی کا کہا جاتا ہے کہ 24 سالہ امریکی نژاد وہ شخص تھا، اس کو لوگ پوری دنیا کے اندر ہیرو قرار دے رہے ہیں کہ وہ اسلام کا عظیم ہیرو ہے۔ اس نے مسلمانوں کا سر فخر سے بلند کیا ہے، مسلمانوں کی طرف سے بدلہ لیا ہے، اور گستاخ کو عبرت کا نشانہ بنایا ہے۔ یعنی ناظرین کرام، آپ اندازہ کریں کہ سلمان رشدی نے جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی، اس وقت اس کو قتل کرنے والا، اس پر حملہ کرنے والا شخص دنیا میں بھی نہیں آیا تھا۔ یعنی وہ شخص جس نے اس پر حملہ کیا، عاشق رسول ترکی کا، اس کی مزید معلومات ابھی تک عالمی میڈیا پر ظاہر نہیں ہوئی ہیں، اور امریکہ کی پولیس نے بھی اس کو چھپا دیا ہے،
پکڑ تو رکھا ہے لیکن اس کی معلومات سامنے نہیں آئی ہیں۔ تو یہ شخص، اس کی عمر 24 سال تھی۔ اب یہ 24 سالہ شخص ہے، جب گستاخی سلمان رشدی نے کی اس وقت یہ دنیا میں بھی نہیں آیا تھا۔ میرے اللہ کی شان دیکھیے کہ گستاخوں کے لیے جو اس کا انجام عبرتناک بنانے والا شخص ہے وہ اللہ تعالیٰ نے بعد میں دنیا کے اندر لے کر آئے، اور اللہ تعالیٰ نے ایک شخص کو پیدا کیا اور اس نے اس کا انجام عبرتناک بنایا۔ غازی علم الدین شہید سے لے کر ممتاز قادری تک اور دنیا کے اندر جہاں جہاں بھی گستاخوں کا انجام کرنے والے لوگ ہیں، یقیناً یہ مسلمانوں کے ہاں بڑے عظیم لوگ ہیں، اور مسلمان ان پر فخر کرتے ہیں اور ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام، یہ ویڈیو عام کر دیں، مزید لوگوں تک یہ معلومات پہنچائیں تاکہ وہ بھی گستاخوں کے انجام سے واقف ہوں اور گستاخ آئندہ کبھی بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی جرات نہ کر سکیں۔ اور اسی طرح سے ہمارا یوٹیوب چینل ہے نیوز کی دنیا، غلام نبی مدنی، اسے سبسکرائب کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔